बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के सबक में हम सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 21 ता 25 पढ़ेंगे। बच्चों, पिछली आयत में हमने सूरतुल अनफाल का पस मंज़र और अल्लाह ताला की तरफ से किए गए इनामात के बारे में पढ़ा। तो आज की आयत का आगाज़ करते हैं। वला और ना, तकूनु तुम हो जाओ, कल्लज़ीना का जो है तरह के लिए इस्तेमाल होगा, कल्लज़ीना उन लोगों की तरह, क़ालू जिन्होंने कहा, समिअना हमने सुना, समिअ सुना, ना हमने। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि नून अलिफ ना और नून पर खड़ा ज़बर आ जाए तो हम के मानों में इस्तेमाल होता है। समिअ सुनना, सुनने को कहते हैं। वहुम और वो, ला नहीं, यस्माउन सुनते, यानी तुम उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कहा हमने सुना, हालांकि वो नहीं सुनते। यहाँ किन लोगों की बात की जा रही है? जो सुन लेने के बावजूद अमल नहीं करते। किसका तरीका है ये काफिरों का तरीका है, यानी इस रवैये से बचने के लिए कहा गया है मुसलमानों को। फिर अगली आयत है, इन्ना बेशक, शर्रा बदतरीन, अद्दवाबी जानवर, इंदल्लाही अल्लाह के नज़दीक, इंदा नज़दीक या पास, अल्लाही अल्लाह के, दवाबी जानवर, दाबा ज़मीन पर चलने फिरने वाले जानवरों को कहते हैं। अस्सुम्मु बहरे, अलबुक्मु गूंगे, अल्लज़ीना वो लोग हैं, ला याकिलून जो अक्ल नहीं रखते। यकीनन अल्लाह ताला के नज़दीक बदतरीन जानवर, बहरे, गूंगे वो लोग हैं जो अक्ल नहीं रखते। तो बच्चों, इस आयत में जो बात बयान की गई है वो ये है कि ऐसे लोगों को गूंगा, बहरा और बदतरीन जानवर करार दिया गया है जो अल्लाह ताला के अहकामात को सुनते हैं मगर वो गूंगे और बहरे हैं, यानी उनका रवैया गूंगों और बहरों जैसा है, वो अक्ल नहीं रखते। दाबा किसे कहते हैं? ज़मीन पर चलने फिरने वाली चीज़, मुराद मखलूक़ात हैं, यानी वो सबसे बदतरीन मखलूक है। शर्रा बदतरीन, अद्दवाबी जानवर या जानदार आप कह लें, जो बिल्कुल अल्लाह ताला की तालीमात की तरफ तवज्जो नहीं करते। इसी बात को अल्लाह ताला ने सूरतुल आराफ में इस तरह बयान किया है कि उनके दिल हैं लेकिन उनसे समझते नहीं, उनकी आंखें हैं लेकिन उनसे देखते नहीं, उनके कान हैं लेकिन वो उनसे सुनते नहीं। अगली आयत देखते हैं, वलौ और अगर, आलिमा जानता, अल्लाहु अल्लाह, फी हिम फी में, हिम उन, फी हिम उनमें, खैरन कोई भलाई, लअस्माअहुम तो ज़रूर सुनवाता उन्हें। ला ज़रूर के मानों में इस्तेमाल हुआ है, अस्मा सुनवाता, हम उन्हें, लअस्माअहुम वो ज़रूर सुनवाता उन्हें, वलौ और अगर, अस्माअहुम वो सुनवाता उन्हें, अस्माअ वो सुनवाता, हम उन्हें, लतवल्लौ तो ज़रूर वो मुँह फेर जाते, ला ज़रूर के लिए इस्तेमाल हुआ है, तवल्लौ वो मुँह फेर जाते, वहुम और वो, मुअरिज़ून बेरुखी करने वाले हैं। और अगर अल्लाह ताला उनमें कोई भलाई जानता तो ज़रूर सुनवाता उन्हें, अगर वो उन्हें सुनवा देता तो वो भी ज़रूर मुँह फेर जाते, इस हाल में कि वो बेरुखी करने वाले हैं या वो बेरुखी करने वाले हैं। तो यहाँ पर ये बात है कि अल्लाह ताला उन्हें किस तरह से फ़हम समझ अता करता अगर उनमें कोई भलाई पाता अल्लाह ताला, ठीक है। अल्लाह ताला ज़रूर उन्हें सुनवाता अगर उनमें कोई भलाई पाता, कोई भलाई जान लेता, यानी उनके अंदर हक बात की तलब ही नहीं है, तो वो फ़हम सही से महरूम हैं, इसलिए अल्लाह ताला उन्हें नहीं सुनवाता, उन्हें अक्ल और समझ अता नहीं करता। आयत नंबर 24 है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ए ईमान वालो, या अय्युहा ए अल्लज़ीना लोगो, आमनु जो ईमान लाए हो,
اس کا اسی طریقے سے ہم نے ترجمہ کیا تھا پچھلے سبق میں بھی کہ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، یا پھر یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، استجیبو، تم دعوت قبول کر لو، للہ، اللہ کے لیے یا اللہ کی، وللرسولی، اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، اذا، جب، دعاکم، دعا وہ بلائے، کم تمہیں، لما اس کے لیے جو، لی کے لیے، ما جو، لما اس کے لیے جو، یحییکم زندگی بخشتی ہے تمہیں، یحیی زندگی بخشتی ہے، کم تمہیں، وعلموا اور جان لو، انا یقیناً، اللہ اللہ تعالی، یحول حائل ہے یا رکاوٹ بن جاتا ہے، بینا درمیان، المرئی آدمی کے، وقلبہ اور اس کے دل کے، وقلبی اور دل ہی اس کے، وقلبہ اور اس کے دل کے، وانہ اور یقیناً وہ، الیہ طرف اس کی، تحشرون تم جمع کیے جاؤ گے۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی دعوت قبول کرو، جب وہ رسول تمہیں اس کے لیے بلائے، جو اس کے لیے بلائے جو تمہیں زندگی بخشتی ہے، اور جان لو کہ یقیناً اللہ تعالیٰ آدمی اور اس کے دل کے درمیان رکاوٹ بن جاتا ہے، اور یقیناً تم اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے۔ اسی کی طرف جمع کیے جانے کا جو ہم تشریح لیں گے وہ یہ ہے کہ یعنی ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ قبل اس کے کہ تمہیں موت آ جائے، ٹھیک ہے، تم اللہ اور اس کے رسول کی بات مان لو اور اس پر عمل کرو۔ بعض نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کے دل کے جس طرح قریب ہے اسے بطور تمثیل بیان کیا گیا ہے، مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے، اس سے کوئی چیز مخفی نہیں۔ لیکن امام ابن جریر نے اس کا مفہوم یہ بیان کیا ہے کہ وہ اپنے بندوں کے دلوں پر پورا اختیار رکھتا ہے، اور جب چاہتا ہے ان کے دلوں اور ان کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، یعنی انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ کیا ہوتا ہے، انسان اللہ تعالیٰ کی مشیت کے بغیر کسی چیز کو نہیں پا سکتا، ٹھیک ہے۔ بعض نے اسے جنگ بدر کے متعلق قرار دیا ہے کہ مسلمان دشمن کی کثرت سے خوف زدہ تھے، تو اللہ تعالیٰ نے دلوں کے درمیان حائل ہو کر مسلمانوں کے دلوں میں موجود خوف کو امن میں بدل دیا۔ اسی بارے میں امام شوکانی فرماتے ہیں کہ اس آیت کے سے یہ سارے مفہوم ہی مراد ہو سکتے ہیں۔ امام ابن جریر کے بیان کردہ مفہوم کی تائید ان حدیث سے ہوتی ہے جن میں دین پر ثابت قدمی کی دعاؤں کی تاکید کی گئی ہے۔ مثلا ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بنی آدم کا جو دل ہے وہ ایک طرح سے رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، اللہ تعالیٰ جس طرف چاہتا ہے اسے پھیرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے ہی قبضہ میں ہے، اور اللہ تعالیٰ جیسے چاہتا ہے اسے پھیر دیتا ہے۔ ہمیں یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی طرف پھیر دے، ہمیں اپنی یاد کی طرف، اپنے ذکر کی طرف ہمارا دل پھیر دے۔ یہ آیت نمبر 25 ہے، واتقوا اور تم بچ جاؤ، فتنۃ اس فتنے سے، لا نہیں، تصیبن لازماً پہنچے گا، الذین ان لوگوں کو، ظلموا جنہوں نے ظلم کیا، منکم تم میں سے، خاصتاً خاص طور پر، یعنی اس فتنے سے بچ جاؤ جو تم میں سے لازماً ان لوگوں کو ہی نہیں پہنچے گا جنہوں نے خاص طور پر ظلم کیا۔ وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ، انا بے شک اللہ تعالیٰ، شدید سخت، العقاب سزا دینے والا ہے۔ یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ ایک تو یہ بات لی جا سکتی ہے کہ بندوں کا جو ایک دوسرے پر تسلط ہے، جو ہر خاص و عام پر ظلم کرتے ہیں، لیکن دوسری جو بات ہے جو زیادہ تر قریب ہے اس کی تشریح کے، کہ ارضی و سماوی جو آفات ہیں، یعنی زمینی اور آسمانی جو آفات ہیں، وہ صرف ان لوگوں کو نہیں پہنچیں گی کہ جو بد تھے، بلکہ اس میں نیک و بد دونوں ہی متاثر ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ اس میں بہت سارے لوگ امر بالمعروف و نہی عن المنکر ترک کرتے ہیں، تو وہ بھی
ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق کہلاتے ہیں جیسے کہ گناہ گار لوگ. یعنی صرف گناہ گاروں پر ہی وہ فتنے نہیں آئیں گے یا انہیں ہی عذاب نہیں پہنچے گا، بلکہ ایسے لوگ جو ان کے ارد گرد رہتے ہیں لیکن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے کام نہیں لیتے، وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ بچوں کرتے ہیں آج کے سبق کا اختتام. دیجیے اجازت. اللہ حافظ.